अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। ये पीछे तस्वीर देख रहे हैं आप, ये लड़का और लड़की अब इस दुनिया में नहीं। कौन-सा गुनाह इनसे हुआ, कौन-सी गलती हुई और क्यों इन्हें कत्ल किया गया, किसने कत्ल किया? आज के प्रोग्राम में मैं कोशिश करूँगा कि दूसरे लोगों को भी सबक हासिल हो और जो गलती इन्होंने की, दूसरे लड़के-लड़कियाँ उस गुनाह से बच सकें। कहानी कुछ इस तरह है कि ये दोनों आपस में दोस्त थे और फिर तमाम हदूद पार कर गए। लड़की उम्मीद से बच्चा पैदा होने वाला हो गया और 2 साल तक ये बताया जा रहा है कि ये इकट्ठे मिलते रहे छुप-छुपा के। 2 साल के बाद इस लड़की ने अपने भाई को सब कुछ बता दिया। जब भाई को पता चला और फिर भाई ने ग़ैरत के नाम पे लड़के और लड़की को कत्ल कर दिया। अब यहाँ पे सवालात बेशुमार हैं। हमारे माशरे में आप सबके इल्म में कि ग़ैरत के नाम पे आए दिन कत्ल होते हैं। लेकिन मैं जो बात आज बताने वाला हूँ वो ये है कि सोशल मीडिया पे आपने अक्सर देखा कि बेशुमार लड़के-लड़कियाँ आपस में दोस्त बन जाते हैं। किसी को पता नहीं होता कि इसके आगे पीछे कौन है और कई जगह पे मोहल्लों में भी दोस्ती शुरू हो जाती है। कई जगह पे अपने शहर में भी एक-दूसरे के दोस्त बन जाते हैं। और फिर दोस्त बनने के बाद बजाय इसके कि वो निकाह की तरफ रुजू करें, निकाह करें और बिल्कुल एक अच्छी ज़िंदगी गुज़ारने की कोशिश करें, इस तरफ नहीं जाते। ये दोस्ती फिर जिस तरह यूरोप में लड़के-लड़कियाँ इकट्ठे रहते हैं, इसी तरह ये मिलते हैं। और मिलने के बाद जो नतीजा ये निकला आपको मैं बता रहा हूँ कि ज़ाहिर है फिर जब आप गलत काम करेंगे तो नतीजे जो वही गलत ही मिलेंगे, अच्छे नतीजे नहीं मिलते। अब यहाँ पे लोग कहेंगे जी कि इसके भाई का कसूर था, मगर आप हमारे माशरे में अगर नज़र डालें तो इन चीज़ों को किसी सूरत भी कोई भाई या कोई वालिद या कोई माँ बर्दाश्त नहीं करती। असल में जो रास्ता गलत हो और फिर आप सबके इल्म में है कि इस्लाम भी इसकी इजाज़त नहीं देता। इस्लामी तालीमात में भी यही है कि निकाह करो और फिर आपको कोई कुछ नहीं कह सकता। पाकिस्तान में बगैर निकाह के कोई बच्चा पैदा हो जाए ना उसका मुस्तकबिल है कोई, ना उसका कोई फ्यूचर है, उल्टा उसके लिए वो ज़िंदगी जहन्नम बन जाती है। यूरोप में ये सब कुछ चलता है क्योंकि यहाँ पे हालात और हैं, यहाँ का माशरा और है, मगर पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनको पता है। लेकिन जो पाकिस्तानी यहाँ पे भी रहते हैं उनके लिए भी मुश्किलात है। हमारा माशरा, हमारा मज़हब इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि आप किसी के साथ नाजायज़ तल्लुकात पैदा करें। यहाँ पे 2 साल तक ये लड़का और लड़की इकट्ठे रहे। मेरे लिए ये सवाल है कि इन्होंने निकाह क्यों नहीं किया? अगर एक-दूसरे से इनको मोहब्बत थी, लड़के को भी मोहब्बत थी, लड़की को भी मोहब्बत थी, तो इन्हें चाहिए था कि अपने वालिदैन के ज़रिए रिश्ता भिजवाते और वालिदैन को चाहिए था कि इनका निकाह करवा देते। अगर कई दफ़ा होता है कि ये ख़ानदान में नहीं है, ये हमारी ज़ात में नहीं है, इनकी ज़ात और है, इनका मज़हब और है, वहाँ भी हिकमत अमली का सामना करना चाहिए और उसके मुताबिक फ़ैसला करके रुख़सत कर देना चाहिए। उसी में बेहतरी होती है माँ-बाप के लिए भी और औलाद के लिए। अगर आप ये बातें नहीं मानते, मगर इन्होंने बताया ही नहीं अपने माँ-बाप को, ये है इनकी गलती। ना लड़के ने बताया, ना लड़की ने बताया। और जब पता चला भाई को तो भाई ने पूछा तो ये लड़की ने सच-सच बता दिया कि मैं इसके बच्चे की माँ बनने वाली। उसके बाद यही अंजाम होना था उस माशरे में, क्योंकि और रास्ता नहीं था। या तो आपको पता ही है हमारा माशरा, ये चीज़ें जो कुछ हो रहा है वो देख रहा और आँखें बंद कर ले, ऐसा नहीं। मैं जो बात करने वाला हूँ वो ये है कि जनाब जो भी लड़की और लड़कियाँ ये रास्ता अख्तियार करते हैं, उन्हें सबक हासिल करना चाहिए और इस गलत रास्ते पे नहीं चलना चाहिए। अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो सबसे बेहतरीन तरीका, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, जितनी जल्दी हो सके आप निकाह कर लें। अगर आपके घर वाले नहीं मान रहे, और भी रास्ते हैं पाकिस्तान में, तमाम ममालिक में कोर्ट मैरिज आप कर सकते हैं जाके, और फिर वहाँ पे आपको अदालत से जब कोर्ट मैरिज हो। फिर पाकिस्तान का एक और बड़ा मसला है कि वहाँ के लोग जो है ये मानते नहीं कि सिर्फ कोर्ट मैरिज को भी वो अपनी तौहीन समझते हैं। मगर ये जो काम अब हुआ कि 2 कत्ल किए गए, अब लड़का सारी ज़िंदगी जेल में रहेगा,
جو پچھلے ماں باپ ہیں وہ پیسہ لگا کے کبھی کسی وکیل کے پاس جائیں گے، کبھی کسی وکیل کے پاس جائیں گے، عزت تو اس طرح بھی خاک میں مل گئی، دونوں صورتوں میں عزت تو خاک میں مل گئی۔ یہاں پہ اگر ایسا حادثہ ہو ہی گیا تھا، کوئی فرض کرے انہوں نے یہ گناہ کر ہی لیا تھا، اگر عقل مندی کا کوئی نہ کوئی اس میں مظاہرہ کیا جاتا تو ان کی فوری طور پر آپ شادی کروا دیتے، نکاح کروا دیتے، سادگی کے ساتھ اس کو بچی کو رخصت کر دیتے، اس طرح بھی یہ جان بچ سکتی تھی۔ مگر جو لڑکے نے راستہ اختیار کیا ظاہر ہے وہ بھی غلط ہے، لیکن کیونکہ معاشرے سے بڑا کوئی سیکھتا ہے انسان، سب سے زیادہ جو چیزیں سیکھتا ہے انسان اپنے معاشرے سے سیکھتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں آج اس طرح کتنے لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے لیے ایک بڑا اہم پیغام ہے، یہ ان کے لیے ایک سبق ہے۔ ضروری نہیں کہ ان کا کوئی لڑکی کا بھائی نہ ہو تو وہ غلط راستے پہ چلنا شروع کر دے، مگر راستہ وہی ہے جو بالکل اسلام نے بتایا ہوا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ اسلام نے کہا شادی کرو، یہاں پہ بھی یورپ میں بھی جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی شادی کرتے ہیں، تو سب سے بہترین راستہ یہی ہے کہ نکاح کر، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں۔ یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ جو دنیا سے چلے گئے وہ تو چلے گئے، مگر جو زندہ ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف یہی اس گناہ میں شامل ہوں۔ بے شمار لوگ اس وقت اسی لائن پہ چلے ہوئے ہیں۔ یورپ میں تو جو یورپین ہے وہ تو شادی کو اب اتنا اچھا سمجھتے نہیں، وہ کہتے بعد میں طلاق ہو جاتی، یہ ہو جاتی، وہ ہو جاتی۔ اگر آپ نے اپنے معاشرے میں رہنا ہے، اگر آپ نے اپنے مذہب کے مطابق چلنا ہے تو آپ کو پھر مذہب کے مطابق ہی زندگی گزارنی پڑے گی، اسی کے مطابق آپ کو فیصلے کرنے پڑیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کہیں کہ رہیں ہم پاکستان میں یا رہیں ہم سعودی عرب میں اور طریقے ہمارے یورپ والے ہوں، ایسے نہیں چلتا۔ جو کچھ آپ سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں وہ ہر ملک کا اپنا کلچر ہے، اپنے قوانین ہے، اپنا مذہب ہے ہر ملک کا، کوئی کسی کے مطابق چل رہا ہے، اپنے مذہب کے مطابق چل رہا ہے۔ لیکن ہمیں جو پاکستانی ہیں، خاص کر جو مسلمان ہیں، ہمیں اپنے مذہب کے مطابق چلنا پڑے گا تو پھر ہی بچت ہوگی۔ کئی دفعہ میں نے دیکھا عدالت میں کسی نے پسند کی شادی کر لی تو پھر بھی گھر والوں نے مار دیا، وہ وہاں پہ جہالت ہے۔ اگر قانون نے انہیں اجازت دے دی، قانون نے انہیں تحفظ دے دیا کہ آپ میاں بیوی، انہوں نے اعلان کر دیا۔ نکاح کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ اعلان کر دیں، دو گواہ، لڑکی کی طرف سے دو لڑکے کی طرف سے، کہ وہ گواہی دے رہے کہ آپ آپس میں میاں بیوی بھی ہیں، یہی مقصد ہوتا ہے نا۔ تو جب عدالت نے یہ مان لیا تو پھر آپ کو کس نے حق دیا کہ کسی کو قتل کرے؟ یہاں پھر جب آپ غلط کرتے ہیں، قانون ہاتھ میں لیتے ہیں، تو پھر نتائج آپ سب کے علم میں جو نکلتے ہیں، آئے دن عدالتوں میں بھی یہ کچھ ہوتا ہے۔ تو میں ان والدین سے بھی گزارش کروں گا کہ اگر اس طرح کے حالات دیکھیں تو وہاں پہ حکمت عملی سے، تحمل سے اور عقل مندی سے کام لیں، اور فوری طور پر اس طرح کا کیس ہو تو ان کا نکاح کروا دیا جائے، یہی اس کا حل ہے۔ قتل کرنا یا غیرت کے نام پہ یہ سب کچھ کرنا، اس کی بھی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ اگر انہوں نے گناہ کیا، ان کو اجازت نہیں اس چیز کی، تو آپ کو بھی اجازت نہیں کہ آپ ان کو قتل کریں، کسی نے آپ کو حق نہیں دیا اس چیز کا۔ ایسے لڑکیاں اور لڑکے جو ہیں اس طرح زندگی گزار رہے ہیں، ان کو بھی میرا مشورہ یہی ہے، ضروری نہیں کہ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہی حادثہ پیش آئے، مگر کوئی غلطی آپ کی، اگر کوئی بچہ معاشرے میں ان کی غلطی کی وجہ سے آ جاتا ہے تو ہمارے پاکستان میں یا اسلام میں اس کی جگہ نہیں، گنجائش نہیں ہے۔ تو وہ کام کریں جو اسلام اجازت دیتا ہے، معاشرہ اجازت دیتا ہے، سب سے بڑا اپنے مذہب کو فالو کریں، اور اسی میں بچت ہے، اسی میں ہی آپ کی بچت ہے۔ اور اسلام نے سب کچھ کھول کے بیان کیا ہوا ہے۔ یہاں پہ میں یہ بھی بتا دوں گا کہ تربیت کی کمی بھی کہہ سکتے ہیں آپ، اخلاقیات کی کمی بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ بھی ہے کہ گناہ میں کیونکہ مزہ بہت ہے، یہ بھی ہے کہ لڑکے لڑکیوں کو استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پہ سمجھدار اچھا یہ تعلیم یافتہ لڑکیاں بھی ہوتی ہیں، وہ بھی قابو میں آ جاتی، ایسے کام سے بڑا دور رہنا چاہیے۔ اگر آپ نے اتنی تعلیم حاصل کر کے بھی یہی کام کرنے ہیں تو اس تعلیم کا بھی کوئی فائدہ نہیں، لیکن جو تعلیم یافتہ نہیں انہیں بھی نہیں کرنی چاہیے۔ پاکستان میں بے شمار لڑکیاں لڑکے بیٹھے ہوئے نکاح بھی نہیں کرتے ان کے ساتھ، کوئی بیوہ ہو جائے، کوئی طلاق یافتہ تو اس کے پاس سے بھی نہیں گزرتے۔ یہ بیوہ عورتیں پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہیں، وہ
میری ایک دفعہ بات ہوئی ایک خاتون سے، تو کہنے کبھی میرے ماں باپ نے بہن بھائیوں نے اس طرح توجہ نہیں دی، ہمارے یہ بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا ہے۔ میرا خیال یہ بھی مناسب نہیں، اسلام اگر اجازت دیتا ہے تو اگر لڑکی کی عمر ایسی ہے اور وہ بیوہ ہوگی یا یہ طلاق یافتہ ہوگی تو گھر والوں کا کام ہے کہ وہ فوری طور پر اس کا کہیں دوسرے بندوبست کرے، کوئی نہ کوئی رشتہ ڈھونڈے۔ نادی میرا خیال ہے کہ جو میسج میں دینا چاہ رہا تھا وہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ ابھی یعقوب صاحب کے ساتھ بھی ایک پروگرام آ رہا ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ، سبسکرائب کریں۔